دیگر فیلڈ ہستے ہیں کچھ سبجیکٹ ہستے ہیں ڈاکٹری یہ چیزیں انجینئر ہو یا کہ اکنامکس ہیں بعض ہی سبجیکٹ ہستے ہیں بعض ہی نے میں ایگزیبیشن گروپ ایگزیبیشن سولو ایگزیبیشن میں کوتا بلے تھربو یونیورسٹی مرشد کے منی نوکے یوٹیوب چینل اچھا مرچی ماں وی لوگ بنائے تھا یہ آرٹ ہے بارہ مرچی آل مکران آرٹ پروگرام چلا گائیں کیچ میوزیم اچھا لگائیں او ڈرائیں مزنے مزنے شان یک پہ یکا درستان گمشمار مل رہے ہیں کل چاروکا مرچی دا پروگرام چونکہ چلگا آرٹ وارہ آرٹ پروگرام چلگا آل مکران آرٹ پروگرام ہے میگما امرا داری کن گائیں عادل بلوچ چن نوشکی بسم اللہ الرحمن الرحیم منی نام عادل بلوچ منی تعلق بیسکلی نوشکی ہے من کوئٹہ تو کا آرٹ ٹیچر ہوں ڈائریکٹریٹ آف کلچر تھا منا نوئی فیلڈ تو کا 8 سال بیت ہے اچھا 8 سال بیت ہے ترا مطلب چونی اثر سے شوق چڑھتا ہے آرٹ وارہ اسی منا میٹرک کے بعد اسی منا پیشتر ان چونکہ ہم پوچھتا ہم گندگا ہے تے پوچھتا سی ماں نزدیک سے ہم شوٹ کرنا نہیں گرن پیش رفاقتی کے رات کا رفاقت ایک آرٹسٹ ہے وہ شعرا جو اس بات کرنا شاہ آرٹان بھی ہمارا پیشدار ہیں کہ اچھا رفاقت تو کدی تھا یہ اتنا شوق چڑھتا آرٹ بارا اچھا میں کسان ہے میں کسان بھی تو میں ڈرائنگ شروع کرتا آرٹ میں میں ڈرائنگ جو شعر نہ بوتا کہ میں پریکٹس جاری بوتا تھا مرچی یہ حد تک میں ہمیں پریکٹس وجہ اچھی ماں یہ حد تک سر اچھا تو مطلب کسان ہے اتنا شوق ہوتا ہاں میں سب کسان ہے اچھی شوق ہوتا اچھا تر اچھی چو وقت مطلب تو میں آرٹ بنانے کا شروع کرنا تو چکا ایگزیبیشن کو تھا میں نے تنگا سہ ایگزیبیشن ہوتا کہ یونیورسٹی آف توربتا ہوتا ہے کہ ڈگری کالج ہوتا جی اور یہ کہ احمد ابو سے یہ کہ میوزیم ہے گئے اچھا یہ رفاقت والو چھ ہمارا آٹھم بھی ہم پیش دار ہاں وہ آٹھن بارہ شما بھر چھ کمنٹ کرنا چھ کہ ہمارا دوست بھی تھی اور کمنٹ بھی کرنا ضرور زباد صاحب ہیں ایک مدنِ آرٹسٹ ہی چھ آوارانہ سے تعلق ہیں تھے وہ آجارہ جوسکنا کے بارے چونیا آرٹ تکات کا اچھا زباد جان تو چونیا آرٹ تکات کے گئے چونیا شوق ہوتا مطلب چکا کچھ ہم سالہ طرح شوق چڑھتا تو کہاں آئے جی تو خیر کسانی ہوتا بھلے ماں نظر تھا کہ لفظ فائن آرٹس سے میں نے یہ چیز سمجھ نہیں ہوتا کلاس ہے تو مطلب دگرانی میں ڈرائنگ نہ بنایا تھا وہ ماں کوشش کرتا ہوں سوال لکھے تھا ان بچپن کسانیاں بغیر تاکہ بندا تھا منا آرٹ شوق ہوتا ہے یہ عکسکاری ہے بنائے تھا بولے یہ چیز نظر تھا کہ دے ماں یہ فیلڈ ہے وہ دے ماں اس طرح مطلب چھ اسکوپ ہنستے ماں سمجھ نہ تھا ہر کسی اسکول تھا ٹیچر ہے جس کو تک تو چھ بنے گلوٹ ہے انہیں اسکول تو نہ لائک تھی اسٹوڈنٹ ہم بھی تھا واقعی منا ہر کسا کچھ تھا یہ کہ ڈاکٹر یا کہ ماسٹر ماں اس کا ماسٹر ہے پڑھ سکے ماسٹر ہمارا لٹ داتا ہوں اس کا ماں دوبیا لٹ بھی دیں گے باقی بیرا وغیرہ ہمارا تو ہم یہ چیزیں نہ بھی تو دیکھا فیلڈ ہستے ہیں کچھ سبجیکٹ ہستے ہیں یہ ڈاکٹری یہ چیزیں انجینئر ہو یا کہ اکنامکس ہیں بعض ہی سبجیکٹ ہستا ہمارا سر پہ دینا بھی تھا مطلب تو کسان سال عمرہ تو نہ تھا کہ آرٹ جن چاہیے نہ نہ میں نے یہ چیز سر پہ دینا بھی تھا باقی ماں میں کوشش کرتا کہ ماں ویسے کام بھلے یہ بنانے کا جوہد کرتا بھلے اسے میں مقصد سر پہ نہیں تھا نہ جانتا چاہیے اچھا تو انو مطلب چکا پروگرام کو تھا یہ آرٹ پروگرام بہت ہی نہیں میں ایگزیبیشن گروپ ایگزیبیشن سولو ایگزیبیشن میں کو تھا بولے تھربو یونیورسٹی اور باقی میں گروپ میں سکباز کوئٹہ تھا اور کراچی پینٹنگ میں رہتا تھا وہ باقی لاہور ماہورام بھی کم میں رہتا تھا زیادہ رہنا تھا گروپ پہ زیادہ ایگزیبیشن میں لو